سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا فماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. اب ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے بخل کی مذمت بیان فرمائی ہے. سابقہ آیات میں جیسے الحمدللہ آپ نے پڑھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے اپنی توحید فی العبادت، توحید الوہیت سبق عطا فرمایا، چونکہ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ عقیدہ ہے، توحید ہے. اگر ایک انسان کا عقیدہ ہی درست نہیں ہے تو پھر اس کے اعمال کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. ایسے تو دنیا میں اعمال اچھے اچھے کام جو ہیں بڑے بڑے کافر بھی کرتے ہیں، یہودی بھی کرتے ہیں، نصرانی بھی کرتے ہیں، ہندو بھی کرتے ہیں، سکھ بھی کرتے ہیں. ہر قوم اپنی زندگی میں کوئی نہ کوئی اچھا کام تو کرتی ہے، بلکہ ان میں بعض بڑے بڑے اچھے کام کرتے ہیں، عظیم عظیم ادارے قائم کیے، مدارس قائم کیے، خدمت خلق کے نام پہ، ہلال احمر کے نام پہ، صلیب احمر کے نام پہ انہوں نے بڑے بڑے عالمی خدمات کے ادارے قائم کیے کہ پورے عالم میں جہاں کوئی حادثہ پیش آئے تو وہ تنظیمیں فوراً پہنچتی ہیں، مدد کرتی ہیں، غریبوں کا مداوا کرتی ہیں، مریضوں کا علاج کرتے ہیں. بڑے بڑے تعلیمی ادارے قائم کیے، بڑے بڑے طبی ادارے قائم کیے، یعنی بڑے بڑے کام ہیں دنیا میں. لیکن اگر ان کے کرنے والا کافر ہے تو یاد رکھو اس کو اللہ تبارک و تعالی ان اعمال کا بدلہ دنیا میں تو دے دیتے ہیں، کیونکہ خدا کسی کا احسان نہیں رکھتے. کہ جب بھی کوئی اچھا کام کرے گا اللہ اس کو بدلہ دے دیں گے دنیا میں پورے کا پورا، بلکہ اس سے بھی زیادہ دے. ان کے بدلے میں ان کو مال مل گیا، دولت مل گئی، اولادیں مل گئی، صحت مل گئی، عافیت مل گئی، دنیا میں شہرت مل گئی، اقتدار مل گیا. لیکن جو نظام عالم آخرت کا ہے ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں. وما لہ فی الآخرت من خلاف، کافر کا آخرت میں کوئی نصیب. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دفعہ آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ، قریش کے خاندان میں جو فلاں سردار گزرا ہے اس کے تو بڑے اخلاق تھے اور بڑا سخی تھا، بڑا فیاض تھا، بڑا غلاموں کو آزاد کیا اس نے، بڑا غریبوں کی رکھوالی کی اس نے، اس کو کوئی آخرت میں بھی بدلہ ملے گا؟ تو حضور نے فرمایا کہ نہیں. عائشہ نے پوچھا کہ کیوں یا رسول اللہ؟ ہم نے فرمایا جب اس کا آخرت پہ ایمان ہی نہیں، اس نے تو آخرت پر یقین ہی نہیں، آخرت کی بھلائی مانگی نہیں تو ملے کیوں؟ اسی لیے قرآن نے بڑی وضاحت کر دی، الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ نے پڑھی ہے یا میرے بھائیوں نے پڑھی نہیں تو سنی ہے،
وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. کہ بعض بندے ہمارے ایسے ہیں کہ جو ہم سے مانگتے بھی ہیں، ہمارے راستے پہ خرچ بھی کرتے ہیں، لیکن مانگتے دنیا ہے کہ دنیا میں ہمیں ملے، ان کا آخرت میں کوئی نصیب نہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. اللہ نے فرمایا اور بعض میرے بندے ایسے ہیں جو مجھ سے مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی خیر عطا فرما. یہ مومن کی شان کہ وہ دونوں جہاں کی بھلائی مانگتا ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی، تو اللہ اس کو دونوں دیتے ہیں، دنیا میں بھی دیتے ہیں آخرت میں بھی دیتے ہیں، اس کے خزانے میں کوئی کمی ہے؟ اس کو اللہ نے کئی مقامات پہ قرآن میں بڑی وضاحت کے ساتھ واضح فرمایا کہ بعض یہ لوگ یہ ہیں کہ منہم من یرید ثواب الدنیا، صرف اس کو دنیا کی بھلائی چاہیے اور کچھ نہیں. اور اس لیے قرآن نے فرمایا کہ کافر جو ہیں ذالک مبلغہم من العلم، ان کا تو منتہا علم ہی یہ ہے کہ یہ دنیا مانگتے ہیں. اللہ نے فرمایا یہ اپنے آپ کو بڑا سمجھدار کہتے ہیں، یہ تو بدبخت جاہلوں سے بھی برے ہیں کہ جو دنیا فنا ہونے والی ہے اس میں مانگ رہے ہیں، اور جس نے ہمیشہ رہنا ہے اس کو چھوڑے بیٹھے ہیں. ان کا منتہا علم تو صرف یہی ہے نا کہ لم یرد الا الحیات الدنیا ذالک مبلغہم من العلم، کہ یہ تو سوچتے بھی نہیں، کچھ چاہتے ہی نہیں، مگر بس زندگی دنیا کی اور زندگانی دنیا کی، کیونکہ ان کے سامنے آخرت کا تو کوئی ایمان ہی نہیں، تو مانگے کیا. ان کے سامنے جو کھیل ہے فقط دنیا ہے کہ ان ہی الا حیات الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین. ان جاہلوں کا عقیدہ یہ ہے کہ بس یہ دنیا کی زندگانی ہے، کوئی پیدا ہو گیا، کوئی مر گیا، بس ختم ہو گیا، جو مر گیا ختم ہو گیا، اس کے بعد ہم نے کوئی تھوڑا اٹھنا ہے. اسی لیے آپ پورے عالم پہ نظر ڈالیں، کافر دنیا میں بڑا ذہین ہوگا، دنیاوی ترقی، دنیاوی علوم، ایسی ایسی چیزیں سوچیں گے، ایسی ایسی اسکیم بنائیں گے کہ ساری دنیا کی دولت کھچ کے ان کے پاس چلی آئے. اب دیکھیں نا، چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں، یہ کیا ہے، ایک بوتل پیتے ہیں آپ پیپسی کولا کی، سیون اپ کی، کوکا کولا کی، یہ جتنے بیوریجز ہیں جو انٹرنیشنل قسم کے نیم ہیں، یہ کیا ہے، ایک پانی ہے، لیکن انہوں نے جناب ایسے فارمولے بنائے ہیں اور ایسا انہوں نے چکر چلایا کہ ساری دنیا میں جہاں بوتل بیچو نفع ان کو جائے گا. وہی ہر آدمی اپنے گھر میں مرغی بناتا ہے، اچھے سے اچھی بنا لیتا ہے، الحمدللہ ہر آدمی کا اپنے ملک کا اپنا اپنا رواج ہے. انہوں نے ایک بروسٹ کا ایک فارمولہ نکال دیا، کنٹاکی کا ایک فارمولہ نکال دیا کہ وہ میٹیریل، وہ مثال آپ کو کہیں نہیں ملے گا، ساری دنیا جہاں بناؤ پیسے ان کو جا رہے ہیں. دنیا میں دیکھو وہ کتنے ذہین ہیں. ایک ٹریولر چیک بنا دیے، بلین ڈالر سالانہ مفت گھر بیٹھے کما لیتے ہیں صرف ٹریولر چیک کے عوض میں. بات سے تو ایک تو ہے نا جی، چیک دینے میں جو اجرت لیں گے، سروس چارج تو لیں گے نا، وہ ایک تو ان کو وہ مل گیا. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے مثلا $10,000 کے چیک بنوائے، مر گئے، گئے یہ آدمی آپ کے ساتھ تھا نہیں، گم ہو گئے. اچھا باز کے گر گیا، اس نے کہا چھوڑو یہ کون جا گیا، اب اطلاع دیتا، پھر حج کرنے آئے ہیں، پیسے گر گیا تو گر گیا، اللہ مالک ہے، خدا اور دے دے گا، اب کہاں میں بھاگوں. اچھا کچھ ایسے ہوتے ہیں بےچارے میرے جیسے ان پڑھ، ان کو پتہ ہی نہیں کہ اطلاع کہاں دینی ہے، تو وہ جو نقصان ہوتے ہیں، لاس ہوتے ہیں، گم ہوتے ہیں، بچ جاتے ہیں، رہ جاتے ہیں، ان کا ملین نہیں بلینز ڈالر ان کے پاس سالانہ جمع ہو جاتا ہے، غیر محنت کیے ہوئے گھر بیٹھے ہیں پیسہ پہنچ رہا ہے. اب انہوں نے جناب یہ فلاں کارڈ ہے، یہ ماسٹر کارڈ ہے، یہ گولڈن کارڈ ہے، یہ سلور کارڈ ہے، یہ فلاں کارڈ ہے، کتنا آسانی کر دی کہ جی ایک کارڈ لے لیں، آپ نے جہاں سودا لینا ہے دیا کے کارڈ دے دو. بھئی پیسے کیوں اٹھاؤ، ڈاکو پڑ جائیں، قتل ہو جاؤ، مارے جاؤ، چوری ہو جاؤ، صرف ایک کارڈ آپ کی جیب میں، کارڈ نکالا، دکاندار کو دیا، اس نے مشین سے دیکھا، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی سائن کریں، بس
وہ جی ہمیں دو مہینے میں آپ پیسے بھیج دیں بس، یعنی اس کو تو بینک فوراً دے دے گا نا، آپ نے دو مہینے کے اندر بل لانا ہے. تو نے کہا دیکھو جی ہم کتنے شریف لوگ ہیں، آپ کو دو مہینے تک ہی ادھار دے رہے ہیں، اور دو مہینے میں آپ دے دو تو ہم سود شود بھی کوئی نہیں لیتے، اگر دو مہینے کے بعد نہیں دو گے تو اب ہم سود لیں گے. اگر دو مہینے میں اپنی ڈیلنگ آپ صاف رکھیں کوئی سود نہیں، دیکھو جی ہم نے کتنی آپ کا پہرا دیا، حفاظت کی. لیکن جناب اسی کارڈ میں ان کو ملین نہیں بلین ڈالر ملتے ہیں، اور ہر آدمی خوش بھی ہے. اچھا وہ اتنے خط لکھتے ہیں نا کہ آدمی تنگ آ جاتا ہے، یعنی سروس اتنی ان کی اچھی ہوتی ہے کہ گھر بیٹھے بیٹھے جناب رو دے خط آ جاتا ہے کہ او جی اس کارڈ کے ساتھ آپ کو یہ فائدہ ہوگا، اس کے ساتھ آپ کو یہ فائدہ ہوگا، اس کے ساتھ آپ کو یہ فائدہ ہوگا، آپ فلاں ہوٹل میں جائیں گے تو آپ کو 50% ڈسکاؤنٹ ملے گا، اور یہ ملے گا اور وہ ملے گا، تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ کارڈ لیں، زیادہ سے زیادہ کارڈ لیں. اب ان میں کتنے لوگ ہیں جو ٹھیک دو مہینے میں پیسے دیتے ہیں، لیٹ ہو گئے، سود آنا شروع ہو گیا، پھر ان کو سود بھی گھر بیٹھے مل گیا. اچھا جی اگر نہ بھی ہو تو انہوں نے جو گارنٹی میں پیسہ رکھا ہے وہ تو پڑا ہے نا ان کے پاس، اس کو تو وہ استعمال کر رہے ہیں، اور وہاں تو گھنٹوں کے اعتبار سے سود ہوتا ہے، گھنٹوں کے اعتبار سے، مہینے نہیں. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام بینک جو ہیں وہ 12 بجے مقام بند کر دیتے ہیں کہ بھی اب ہم پیسے دیں گے نہیں لیں گے، صحیح بند حالانکہ 2:30 بجے ہوگا لیکن 12 بجے صندوق بند. کیوں بھائی؟ وہ انٹرنیشنل لیول پہ اوپر بات کرتے ہیں کہ اس وقت ہمارے پاس 2 ارب کا سرمایہ پڑا ہے، بتاؤ کتنے سود پہ لیتے ہو؟ سٹا شروع ہو گیا، اور صبح 6 بجے تک آپ کی رپورٹ آ جائے گی کہ آپ نے کتنا کمایا یا کتنا لاس کیا. وہ گھر بیٹھے ہوئے کما رہا ہے، تم دیکھو کہ بنیا کتنا سمجھدار ہے، ہندو کتنا سمجھدار ہے، یہودی کتنا سمجھدار ہے، مسلمان تو ماشاءاللہ اس کو پیسے ملے تو یہ تو دو کام کرتا ہے، یا کوئی عورت اغوا کر لے گا، کوئی اور پیسے زیادہ ہو گئے تو کسی کو جا کے گولی مار دے گا، کچھ اور پیسے زیادہ ہو گئے تو اور زیادہ دہشت گرد بن جائے گا، اور زیادہ ہو گئے تو پھر ممبر بن جائے گا 2 کروڑ روپے خرچ کر کے. مسلمان کا کام یہی ہے، اس کا پیسہ کہاں خرچ ہوگا؟ کھانے میں، پینے میں، عیاشی میں، عورتوں میں، بے حیائی میں، فلموں میں، سینما میں، وی سی آر میں، اس میں خرچ کر. بلڈنگیں بنا دیں گے، بھی وقت آ جائے گا تو بلڈنگ تمہارے ساتھ جائے گی، تو ان چھوٹی موٹی چیزوں میں نہیں پڑتے. ان کا مجھے ذاتی طور پر ایک بہت بڑی کمپنی ہے، اس کا ایک مینیجر ہے وہاں، بہت بڑے عالمی وہ جو ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں دنیا کی، ان کا ایک مینیجر ہے، وہ میرا دوست تھا، تو یہاں آیا تو وہ مجھے ملا، تو مجھے ملا تو میں نے کہا بھی میں تو فقیر آدمی ہوں، جو کچھ میرے گھر میں ہے وہ کھانا ہو تو حاضر ہے. اس نے کہا جی میں تو بس بالکل کھاؤں گا، وہ خیر گھر آیا بیچارہ نے، جو ہمارے پاس دال ساگ تھا ہم نے کھلا دیا. تو میں نے کہا کیسے آئے؟ اس نے کہا جی یہاں جو پارٹیاں ہم سے کاروبار کرتی ہیں، مال لیتی ہیں، ان کی دعوت تھی، تو ان کی دعوت پر میں آیا تھا. میں نے کہا مکی صاحب آپ کے لوگ تو بڑے بے وقوف ہیں. میں نے کہا وہ کیسے؟ میں نے کہا جناب روز ہر رات میری دعوت کر رہے ہیں، بڑی بڑی پارٹیاں دمبے اور جناب 200-200 آدمی کو کھانا کھلا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایک دعوت پہ بیچاروں کا 10-10 ہزار ریال 20-20 ہزار ریال اڑ رہا ہے، لیکن بتاؤ مجھے کیا فائدہ ہوا؟ اس کے بجائے یہی پیسے مجھے دے دیتے، میں بچوں کے لیے کوئی چیز تو لے جاتا. میں نے کہا ایسے بے وقوفی کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ کہ یہ کون سا میرا اعزاز ہو رہا ہے کہ میں یہاں کوئی وزیر ہوں، ایک باہر کی کمپنی کا آدمی ہوں، آیا ہوں، کل مجھے کمپنی والے نکال دیں گے اور کمپنی میں چلا جاؤں گا. میں نے کون سے یہاں دوست بنانے ہیں کہ میرے اعزاز میں 200 آدمی کو آپ کھانا کھلا رہے ہیں؟ اس نے کہا جی ہمارا اصول ہے، ہماری کمپنی ہے، آپ کو ہم نے کارڈ بھیجا، دعوت دی، آپ آئیں گے، ہم ہوٹل میں آپ کا کمرہ بک کرا دیں گے، اس کے بعد آپ کو 10,000-20,000 جو دینا ہے چیک پیش کر دیں گے کہ جناب اپنے بچوں کے لیے جو چاہیں آپ خود خرید، اور اس کے بعد میٹنگ ہو گئی، بات ختم، السلام علیکم. فی الحال انہوں نے کہا کہ بہت زیادہ ہم آپ کے ساتھ مہربان ہوں، یا ہمارا مالک مہربان ہو جائے تو آپ کو گھر لے جائے گا، جو گھر میں پکائے کھلا دے، وہ کافر ہے، ہم مسلمان ہیں کہ بھی اس کو کیسے روپ ڈالیں گے، ہم بڑے آدمی ہیں، دیکھو 10,000 ہم نے روٹی پہ خرچ کر دیا.
انا للہ و انا الیہ راجعون, اور کوئی حل نہیں ہمارے پاس ماں سوائے اس کے کہیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, کہ اللہ ہماری ہدایت کے فیصلے فرمائیں, اللہ پاک ہمیں ہدایت عطا فرمائیں, ورنہ اور کوئی حل نہیں رہا. تو اس لیے اب دیکھیں, یاد رکھو, تو کافر کو تو دنیا ہے ہی, اس کے لیے دنیا اس کو ملے گی, مومن کے لیے اللہ نے یہ فانی چیزیں نہیں رکھی, چونکہ اللہ کی ذات بھی باقی. یاد رکھو, بادشاہ جب بدلہ دیتا ہے, ہدیہ دیتا ہے, تو اپنی شان کے مطابق دیتا ہے. اب میں فقیر آدمی, میں بادشاہ کو ہدیہ پیش کروں تو کیا کروں گا, بڑا تیر ماروں گا, ایک عطر کی شیشی لے جاؤں گا 500,000 ریال کی, لیکن وہ جب دیں گے تو وہ میری شیشی کو نہیں دیکھیں گے, میرے ہزار کو نہیں دیکھیں, وہ اپنی شان کو دیکھے گا کہ اب میں نے جو بدلہ دینا ہے میری شان کے مطابق ہو. تو جو اللہ کا بن جاتا ہے, اللہ بھی پھر بدلہ اپنی شان کے مطابق دیتے ہیں, کیونکہ وہ باقی ہے جس پہ کبھی فنا نہیں. اللہ نے کہا تو میرا بن جا, تمہیں وہ زندگی دوں گا پھر جس پہ کبھی فنا نہیں ہوگی, تمہیں وہ جنت دوں گا جس پہ کبھی فنا نہیں ہوگی, تمہیں وہ نعمتیں دوں گا جس پہ کبھی فنا نہیں ہوگی, تمہیں ایسی جوانی دوں گا جس پہ کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا, تمہیں ایسا لباس دوں گا جو کبھی بوسیدہ نہیں ہوگا, تمہیں ایسی راحت دوں گا جو کبھی منقطع نہیں ہوگی, اور ایسی جنت دوں گا کہ جس سے نکلنے کا تیرا دل و دماغ میں کبھی خیال ہی نہیں آئے گا. لا یبغون عنہا ولا خالدین فیہا ابدا. او ایسی نعمتیں کیوں, دینے والا جو باقی ہے تو اپنی شان کے مطابق نعمت دے گا. تو اس لیے مومن کے لیے تو ہیں ہی نعمتیں آخرت کی. فعاجز بندے, ہم نے دنیا میں کتنا کام کیا, 70 سال عمر ملی تو کیا کریں گے آپ, 70 سال سے 15 سال تو آپ جوان ہونے میں لگ گئے, اس کے بعد آپ کچھ پڑھنے میں لگ گیا, کچھ سونے میں لگ گیا, کچھ کھیلنے میں لگ گیا, کتنی آپ نے اللہ کی عبادت کر لی, لیکن اللہ جو صلہ دیں گے وہ ایسی نعمتیں ہوں گی جو کبھی ختم نہیں ہوں گی, کہ مالا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, او كما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلا آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اللہ اپنی شان کے مطابق نعمتیں دیں گے کہ میں باقی, تو پھر اب ایسی نعمت لو جو ہمیشہ باقی, ایسی جنت لو کہ جس میں کبھی فنا نہیں, ایسی بیوی لو جو کبھی بوڑھی نہ ہو, کیونکہ تم نے دنیا میں رات کو اپنی بیوی چھوڑ کے تہجد پڑی ہے, بستر چھوڑ کے تم میرے دروازے پہ رویا ہے, تو آؤ پھر میں بدلہ دیتا ہوں. تم نے بھی تو اپنی راحت چھوڑی تھی نا, تم بھی تو دن کو گرمیوں میں بھوکے رہے تھے نا, تم نے بھی تو میرے لیے کھانا پینا ٹھنڈا پانی سب چھوڑا تھا. تو قلو وشربو ہنین بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, اب آگے تم بدلہ لو. اور کافر کے سامنے تو آخرت ہے نہیں, اس کو آخرت کا بدلہ کیوں ملے. اب جناب سمجھیے, تو سب سے پہلے کیا حکم دیا, کہ واعبد اللہ, توحید. کیوں, اگر کافر ہو تو پھر تم کس سے ہی ختم ہو گیا, اگر مشرک ہو تو کس سے ہی ختم ہو گیا, اللہ کے ساتھ غیروں کو شریک بنا رہے ہو, قصہ ختم ہو گیا, پھر تو آخرت میں جہنم ہی جہنم ہے. شرط پہلی یہ ہے کہ میرا بن, بس میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ میری عبادت. اللہ نے فرمایا کہ جو مرضی آئے دنیا میں کر, لیکن رہے میرا, میرا دروازہ نہیں چھوڑنا, میرا دروازہ نہ چھوڑنا. اللہ نے فرمایا کبھی تو غور کر, اگر تمہیں مولوی کی تقریر اثر نہیں کرتی تو کتے کو تو دیکھ لے, کتا بھی تیرا دروازہ نہیں چھوڑتا. اگر تمہیں کسی کی تبلیغ کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا, کوئی دعوت نصیحت اثر نہیں کرتی, اللہ نے فرمایا انسان اس کتے خسیس جانور پہ نظر ڈال کہ وہ تیرے دروازے پہ پڑا ہے, تم نے ایک مہینہ روٹی ڈالی ہے, اب وہ تیرے دروازے پہ محافظ ہے, اور وہ اتنا بڑا محافظ ہے کہ مالک پہ حملہ ہو تو اپنی جان خطرے میں ڈال دے گا. رات کو کوئی ڈاکو آئے تو سب سے پہلے وہ جاگے گا, تیرے گھر پہ کوئی حملہ کرے تو سب سے پہلے وہ آگے حملہ کرے گا. تو اسے جا کے شہر کے دوسرے کنارے پہ چھوڑا, پھر ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے مالک کے دروازے پہ آ جائے گا, اور اگر پاگل بھی ہو جائے تو مالک کو نہیں کاٹے گا.
یعنی کتا باولا ہو جائے، پاگل ہو جائے، ساری دنیا کو کاٹے گا، مالک کو نہیں کاٹے. نے فرمایا تو اس سے سبق لے، تو اس سے بھی گندا بنتا ہے، کبھی میرے دروازے پہ، کبھی قبروں پہ، کبھی ملتزم پہ کھڑے ہو کے اللہ میاں تم دے دو، کبھی کلندر پہ کھڑے ہو کے اب آپ دے دو، کبھی پیرانے پیر پہ بیٹھے ہو کے اب مہربانی کرو کچھ رہ گیا ہے تو تم دے دو. اللہ نے فرمایا کچھ عقل کر، کچھ سیکھ تو صحیح، تو میرا بن جا، جب تو میرا بن گیا میں تیرا بن گیا. من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا بن گیا اللہ اس کے بن گئے، اور جس کا اللہ بن جائے تو پھر اس کو کیا نقصان ہو سکتا ہے جی، پھر اس کو کون سی دنیا کی طاقت نقصان دے سکتی ہے. تو سب سے پہلے تو یہ سبق دیا کہ میری عبادت خالص، اس میں ذرے کے برابر بھی تیرا خیال ادھر ادھر نہ جائے، اگر ادھر خیال چلا گیا تو برباد. بس مجھے نہیں چاہیے، مجھے خالص مال چاہیے، خالص سونا، کھوٹ والا سونا اللہ قبول نہیں کرتے. جس میں تانبا ملا ہو، پیتل ملا ہو، گند ملا ہوا ہو، وہ اللہ کو قبول نہیں ہے. اللہ کو خالص عبادت کے، فدعوا اللہ مخلصین له الدین، خالص، قل للہ الدین الخالص، اللہ کے لیے دین عبادت، اللہ کے لیے خالص. جب اس میں آ گئے تو اب چونکہ تم نے دنیا میں رہنے ہیں، تو اللہ نے پھر تعلیم دی، میرے بندے جب تو میرا بن گیا تو اب میرے حکم پہ چل، اپنے والدین کی بھی فرما برداری کر. کیوں؟ جیسے میں تیرے پیدا کرنے والا ہوں تو تیرے ظاہری ذریعہ والدین ہیں. والدین کے بعد پھر یہ نہیں کہ کوئی یتیم نہ، یتیموں کا بھی خیال کر، مسکینوں کا بھی خیال کر، قریبی ہمسائے کا بھی خیال کر، بعید والے ہمسائے کا بھی خیال کر، کوئی رفیق سفر بن گیا اس کا بھی خیال کر، اس کے بھی حقوق ادا کر. اور آخر میں فرما دیا ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، اللہ تبارک و تعالی شیخی بگاڑنے والے، تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے. کیوں؟ وجہ تھی کہ جو متکبر ہوگا وہ یتیم کا کیا خیال کرے گا. اللہ نے وجہ بتلا دی کہ ان ساری چیزوں کو چھوڑنے کا وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے، تکبر. اگر تیرے دل میں بڑائی آ گئی ہے، تکبر آ گیا، تو یتیموں کے سر پہ ہاتھ کیوں رکھے گا؟ تو کسی مسکین کا خیال کیوں کرے گا؟ تو کسی ہمسائے کا خیال کیوں کرے گا؟ تو اکڑ کے چلے گا جیسے گردن کے اندر کوئی لوہے کا سریا ہو، نہ ادھر ہوتی ہے نہ ادھر ہوتی ہے، نیچے نظر ہی نہیں پڑتی، ایسے اکڑ کے جا رہے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ اس کی گردن کے اندر کسی نے سریا دیا ہوا ہے. دیکھا نہیں آپ نے متکبرین کو؟ اللہ کے دروازے پہ بھی آئے آپ دیکھ رہے ہیں، بڑے بڑے لوگ جب آتے ہیں ان کو طواف کرتے ہوئے دیکھیں تو کرتے نہیں، ہاں ہو ویسے دعا مانگ رہے ہیں، گردن نہیں نیچے ہو رہی، کیونکہ ساری زندگی کی جو پریکٹس ہے، عادت ہے، وہ کیسے ایک منٹ میں ٹھیک ہو جائے؟ جس گردن نے جھکنا سیکھا نہیں وہ جھکے کیسے؟ دیکھا نہیں آپ نے کئی لوگ ایسے بیٹھے ہوتے ہیں بےچارے نماز میں، پاؤں پہ بیٹھ نہیں سکتے، کبھی پاؤں یوں رکھا ہو تو پاؤں ہو ادھر، عادت ہی نہیں، پھنس گئے، غریب آ گئے، پھنس گئے، پکڑے گئے، بس ایسے بیٹھے ہوئے چارے، کیوں بیٹھنا آتا ہی نہیں، نماز پڑھنا آتا ہی نہیں. اب دیکھ لیں، تجربہ کر لیں، ماشاءاللہ جو ہمارے آج کل نئی نسل ہے نا، ان کو کبھی نماز پڑھتے ہوئے دیکھیں، پھر ماشاءاللہ جب انہوں نے پینٹ پہنی ہوئی ہو، جین پہنی ہوئی ہو، کوئی ماشاءاللہ ٹائٹ قسم کی، تو پھر دیکھیں میرے حضرت کو، وہ سمجھتا ہے کہ میں اچھا لگ رہا ہوں. ایسا کریں گے یہ پینٹ والے حضرات جب سیدھا کرتے ہیں، ایک بڑا شیشہ پیچھے رکھ کے ذرا دیکھا کریں گے کیا حیات ہے. غور کیا کرو نا کہ میں بڑا خوبصورت لگتا ہوں، بلا اس سال اللہ نے دیکھو نا کرتا بنایا، پردہ آ گیا نا اوپر، چادر بنائی، سجدے میں ہے، رکوع میں ہے، ایک چیز نے ڈھانکا ہوا ہے نا تم. اسلام کے لباس میں پردہ ہے، کفر کے لباس میں عریانی، ہمیشہ یاد رکھیں. اسلام میں جو مرد کا لباس ہے یا عورت کا لباس ہے، اس میں اللہ نے ستر دیا، پردہ دیا. اور جتنی کافروں کے لباس ہیں، مرد کا ہو یا عورت کا ہو، عریانی ہوگی، بے حیائی ہوگی. کبھی کافر کا لباس مسلمان پہ زیبی نہیں کرتا،
وہ بڑا مشہور لطیفہ ہے نا کہ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کو ملنے کے لیے عزیز آئے تو ان کے سر پہ وہ ہیٹ تھا. پہلے انگریزی ہیٹ ہوتے تھے نا, یہ آگے بھی اور پیچھے بھی, یہ دھوپ روک رہا ہے. تو وہ جب حضرت کو ملنے لگا فوراً, جو کہ رشتے دار تھے, بات کہتے ہیں بھائی تھے ان کے, تو ملنے لگے تو جلدی سے ہیٹ اتارا اور حضرت کو سینے سے لگایا. تو آپ نے فوراً ہنستے ہوئے فرمایا کہ بھائی انگریز کی ٹوپی میں اور کوئی خرابی ہو نہ ہو, دو دلوں کو مل لینی دے. اگر آپ نے سر پہ ہیٹ پہنا ہوا مل لینے تھا, پی کیپ پہنی ہوئی آپ سجدہ کر سکتے ہیں, پھر آپ الٹا کرتے ہیں ٹوپی الٹی طرف, پھر آپ سجدہ کر رہے ہیں. اس کے کسی لباس پہ غور کر لیں, نیکر میں ہوں سبحان اللہ, پینٹ شرٹ میں ہوں سبحان اللہ, رات کے جناب نائٹ سوٹ میں ہوں یہاں تک ماشاءاللہ, آگے کو بزرگ تشریف لے آئے تو ساری پہلے زیارت کرے پھر آپ کو ملے, ماں کے سامنے بھی حضرت اسی لباس میں. ایسے جانور آپ نے دیکھے ہیں دنیا میں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. اور خوش ہوتے ہیں ہم بڑے آدمی, بڑے آدمی نہیں ہو تم, احمق بن رہے ہو تم, تو انسان کے بجائے بندر نظر آتے ہو. اسلامی لباس دیکھو ماشاءاللہ, حضور پاک نے ہمیشہ یہاں پنڈلیوں تک کرتا مبارک پہنا, آپ نے چادر مبارک پہنا, آپ نے اوپر چادر مبارک پہنی, آپ نے ٹوپی مبارک پھر عمامہ مبارک استعمال کیا. تو اسی طرح اب بھی دیکھ لیں عرب کا لباس, دیکھ ماشاءاللہ اوپر پھر ماشاءاللہ بچھلا ہوگا, ایسے محسوس ہوگا کہ کوئی معزز آدمی جا رہا. اس کے مقابلے پہ آپ جناب ذرا انگریزی لباس دیکھ لیں, تھری پیس سوٹ میں بھی ہو تو پہلے تو گلے میں پٹا ہوگا نا, پٹا کس کے گلے میں ہوتا ہے نا, ہنسنے کی کیا بات ہے, پٹا انسان کو ڈالتے ہو جانور کو, بس ریشمی ہو جائے تو جائز ہے, ریشمی ڈوری سے کسی کو پھانسی پہ لٹکا دو تو نہیں مرے گا. آپ پٹا کس کو ڈالتے ہیں, سچی بات بتائیں, اعتراض والی بات نہیں. آپ کہیں گے مولوی اعتراض کرتے ہیں, میں اعتراض نہیں کرتا. آپ چلو بتا دیں, جب بچہ پیدا ہوتا ہے پٹا ڈالتے ہو؟ ہم نے تو یہی دیکھا ہے, بکری کے گلے میں پٹا, گائے کے گلے میں پٹا, ہم نے تو یہی دیکھا ہے کتے کے گلے میں پٹا, ذرا زیادہ قیمتی اور بڑا چمکدار اور بڑا سلائی والا تاکہ بھاگ نہ جائے, زور والا جانور ہے نا. آپ ہم نے یہی دیکھا ہے, پر ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی بچہ پیدا ہو تو ماں باپ کہیں کہ اس کے گلے میں فوراً پٹا ڈالو. آپ نے دیکھے ہوں گے, ہم نے نہیں دیکھے. ملا لوگ ہیں نا پرانے خیالات کے, آپ جدید لوگ ہیں, آپ کی نظریں بھی بڑی وسیع ہیں ماشاءاللہ, آپ تو اسکرین پر آپ سب کچھ دیکھ کے ماشاءاللہ بہت ترقی کر چکے ہیں. ہم تو وہی ملا لوگ, وہی پرانا خیال آتا ہے, کبھی سیدنا صدیق کا گھر نظر آتا ہے, کبھی سیدنا عمر کا گھر نظر آتا ہے, کبھی سیدنا عثمان کا حیا نظر آتا ہے, کبھی سیدنا علی کی شجاعت نظر آتی ہے, کبھی سیدنا حسنین کی شہادت نظر آتی ہے, کبھی فاطمہ عائشہ کا حیا نظر آتا ہے. ہم تو ملا لوگ ہیں, ہم نے پڑھا بھی ہوئی دیکھا بھی ہوئی, ہمیں کیا پتا. ہم تو بھائی پرانے دور کے لوگ ہیں نا, بالکل سیدھے سادے قسم کے لوگ جو آج سے گھڑی کو پیچھے لے جانا چاہتے ہیں 1400 سال پہلے. اسی لیے وہ کہتے ہیں دیکھو جی ملا لوگ ہیں پیچھے جا رہے ہیں, اگر تمہیں بڑھاپے سے جوانی کی طرف لے جاؤ تمہیں پسند ہے پیچھے جانا ہے نہیں پسند, وہاں پسند ہے. ہمیں تو پتا ہے کہ ہمیں زندگی ملے گی تو پیچھے جانے کی طرف سے ملے گی, جتنا ہم محمد مدنی کے قریب ہوں گے اتنی ہمیں زندگی ملے گی, جتنا ہم دور ہوں گے ہمیں اتنی بودھ ملے گا. ہم تو اپنی نجات اسی میں سمجھتے ہیں کہ اللہ ہمیں محمد مدنی کے قریب کرے, اللہ ہمیں پھر انہی راستوں پہ چلائے جس پہ میرا مدنی چلا. یہ ہماری سوچ ہے, وہ تمہاری سوچ ہے, تم اپنی سوچ سوچو. تم سوچتے ہو کہ جناب ہم مریخ کو فتح کر رہے ہیں, ہم سوچتے ہیں ہم اس نبی کو مانتے ہیں جس کی انگلیوں سے چاند دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں. دیکھ لو تم زیادہ ایڈوانس ہو یا ہم زیادہ ایڈوانس ہیں. ہم تو مریخ پہ پہنچ کے ابھی 20 ارب ڈالر کرایہ مانگ رہے ہو, ہم تو اس نبی کو مانتے ہیں رات بھی نہ گزرے اور سدرۃ المنتہا کے پہنچ کے واپس آ جائے. بتاؤ تم ترقی یافتہ ہو کہ ہم ترقی یافتہ ہیں؟ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ و دانش فرنگ,
سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. اقبال نے کہا تھا نا کہ تمہاری یہ ترقیاں مجھے نہیں اندھا کر سکتی, میں نے تو محمد مدنی کی غلامی کا سرما پہنا ہوا ہے, جن کی آنکھوں میں محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا سرما آ گیا, اس کی نظریں تو سیدھی پہنچ دی ہیں, اس کا ایمان تو آسمانوں سے بھی آگے ہے, کرسی ہے, عرش ہے, پھر مولا ہے. تم کیسے اپنے آپ کو ترقی یافتہ سمجھتے ہو؟ یہ چھری کانٹے سے روٹی کھا لینے میں ترقی ہے؟ یہ تو پھر ہزاروں سال پہلے زلیخا بھی کھاتی تھی. تمہاری کون سی تہذیب ہے کہ تم نے ترقی کر لی ہے؟ چھری ہاتھ میں پکڑائی, یہ تو ہزاروں سال پہلے کی تہذیب ہے, تمہاری کون سی تہذیب ہے؟ تم تو چور ہو, نکال ہو, مسلمانوں کے خزانوں کو لوٹنے والے ہو. کبھی تم نے غرناطہ کے کتب خانے چرائے, کبھی تم نے مسلمانوں کے جتنے بڑے بڑے فلاسفر گزرے ہیں ان کے نظریات کو چرایا. تمہارے اپنے دامن میں تو سپاہیوں کے سوا کچھ نہیں, تمہارے اپنے دامن میں تو بربادیاں ہیں. تم دیکھ لو جتنی ایجادات ہیں ان سب ایجاد کا موجد اصلی کون ہے, چلتے جاؤ پھر مسلمان پہ نظر پڑے گی. اب بھی پوری دنیا میں دیکھ لو, ہندو بڑی ترقی کرتا ہے, خوش ہوتا ہے, میں نے ایٹم کے فلاں بنا لیا. وہاں ایمان سے کوئی میرے ہند کا بھائی ہو نا, اس سے پوچھ لینا کہ وہاں جو سائنٹسٹ ہیں بڑے بڑے وہ مسلمان ہیں یا ہندو ہیں, کلام کون ہے؟ میں جانتا ہوں, ہمارا تو پتا ہے. اچھا اسی طرح جو بڑے بڑے تمہارے یورپین ملک ہیں ان کو بنا کے دینے والے کون ہیں؟ فرق اتنا ہے کہ ہم غریب ملک ہیں, ان کو ہم وہ اعزاز تنخواہیں نہیں دے سکتے, وہ دوسرے ملکوں کی تنخواہیں لے کے کام کر رہے ہیں, بندے تو ہمارے ہیں.
اللہ نے جو کچھ اپنے ماننے والے کو دیا ہے کبھی منکر کو نہیں دیا. تیرا بیٹا ہو, دو بیٹے ہوں, ایک بیٹا ماننے والا, ایک نافرمان. ایمان سے کہو تم کس کو دو گے؟ ماننے والے کو. تو اللہ نہ ماننے والوں کو کبھی زیادہ دے سکتے ہیں؟ اللہ نے بھی ہر چیز ماننے والے کو زیادہ دی ہے, عقل بھی انہی کو دیا ہے, ترقی بھی انہی کو دی ہے. ہم یہ علیحدہ بات ہے کہ ہم نہ قدری کریں کہ جیسے آدمی اپنے بیٹے کے لیے کھانے پکاتا ہے, گوشت بنا رہا ہے, چار چار قسم کے گوشت بھنے ہوئے ہیں, کہیں مرغ مسلم ہے, کہیں روسٹ ہے, کہیں سیخے ہیں, کہیں کباب ہے. بیٹا آ گیا, میں نہیں کھاتا. کہتے کھا لو بیٹا, تمہارے لیے. وہ کہتا نہیں کھاتا. جب تنگ آتا ہے تو پکڑ کے ایسے پھینکتا ہے کہ اچھا تم نہیں کھاتے, ہم بھی نہیں کھاتے. کتے کھا رہے ہوتے ہیں تو گھر والے نے کتے کے لیے نہیں بنایا تھا, اس نے بیٹے کے لیے بنایا تھا. جب بیٹا نافرمان نکلا تو نعمت کتوں کو مل گئی, ورنہ گھر والوں نے تو کتوں کے لیے نہیں پکائی تھی. انہوں نے تو یہ سارے کھانے پکائے تھے کہ ہمارا بیٹا آ رہا ہے, کھائے گا, خوش ہوگا. بیٹا ضد کر کے نہیں کھاتا. انہوں نے کہا نہیں کھاتے, چلو کوئی نہ کھائے, ہم بھی نہیں کھاتے. اب کتے مزے کر کے کھائے. تو مسلمانوں نے جب اللہ کی نعمت کی نہ قدری کی تو کافر کتے کھا رہے. آج تم اس نعمت کو پہچاننے والے بن جاؤ. سب تیرے لیے, سب نعمتیں تیرے لیے ہیں, ساری قوتیں تیرے لیے ہیں. شرط یہ ہے کہ ان تنصر اللہ ینصرکم. تو اللہ نے ہمیں بیماری بتلا دی کہ والدین کا احسان کون نہیں مانے گا. اکڑ گیا. ہو جی کیا ہو گیا, باپ ہے تو کیا ہو گیا. جیسے آپ نے دیکھا نا, بعض آدمی کو یہ بتاتے ہوئے بھی شرماتے ہیں کیونکہ باپ بیچارہ جاہل ہو, ان پڑھ ہو, بیٹا پڑھ جائے, ذرا ایم اے شیم اے کر جائے, پوچھو نا بھی جو کون ہے تو کبھی نہیں بتائے گا میرا باپ ہے, کبھی نہیں بتائے گا کہ میرا باپ ہے. اگر وہ آ بھی جائے تو دوستوں کے سامنے باپ کو نہیں لے آئے گا, دوسری جگہ ٹھہرائے گا. یہ نہ دیکھ لیں گے یار یہ تو بڑے کوئی کسی گوار کا بیٹا ہے, جاہل کا بیٹا ہے, میری پوزیشن خراب ہو جائے گی. وجہ کیا ہے, وہ ایک بار آ گیا تھا, حالانکہ یہ نہیں سمجھتا کہ جا کے اس باپ کی بھی عظمت بنائے, اپنی بھی عظمت بنائے کہ دیکھو میرا باپ ہے بےچارا ان پڑھ ہے لیکن دیکھو مجھے پڑھا دیا اس نے, دیکھو بےچارا میرا باپ ہے, دیکھو بستی میں رہنے والا ہے لیکن اس نے مجھے سنوار دیا ہے, مجھے بنا دیا ہے. کتنا اس کا کمال ہے, کتنی اس کی محنت ہے کہ تیرے باپ کا بھی سینہ ٹھنڈا ہو, اس کے دل سے بھی دعائیں نکلیں اور دوستوں کے سامنے بھی عزت ہو. دیکھو بھائی کمال, دیکھو نا میرے باپ کا غریب ہے, جاہل ہے, بیچارہ خود حل چلاتا رہا, مجھے جناب یونیورسٹیوں تک پہنچا دیا. دیکھو میرا باپ کتنا بڑا ہے, کتنی عزت والا ہے, کتنی عظمت والا ہے, یہ بھی تو کہہ سکتا ہے نا. وہ غرور کا جو آ گیا, اس لیے فرمایا ان اللہ لا یحب مختالا فخورا, اللہ پاک کبھی شیخی مارنے والوں کو, تکبر کرنے والوں کو محبوب نہیں رکھتے. اشارہ کر دیا یہ دو بلائیں آئیں گی تو پھر تم کسی بلائی کے کام میں نہیں رہو گے. اب جناب الذین یبخلون یبخلون ویأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. اور فرمایا سب سے برے لوگ کہ جن لوگوں کو ہم نے حکم کیا تھا کہ والدین سے بھلائی کرو, جن کو ہم نے حکم دیا تھا کہ اپنے اقارب رشتہ داروں کا حق ادا کرو, جن کو ہم نے حکم دیا تھا کہ یتامہ مسکین کا خیال کرو, جن کو ہم نے حکم دیا تھا کہ جار دل قربا قریبی ہمسایہ اور بعیدی ہمسائے کا خیال کرو, جس کو ہم نے حکم دیا تھا کہ تم رفیق سفر کے بھی حقوق کا خیال کرو, لیکن میری اطاعت کے بجائے یہ خود بھی بخل کرتی ہیں اور لوگوں کو بھی بخل سکھلاتی ہیں. الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل. بعض بخیل ایسے ہوتے ہیں کہ خود بخیل ہیں اور یہ ایسے بخیل ہیں کہ خود بھی بخیل ہیں, لوگوں کو بھی کہتے ہیں خبردار زکات نہ دینا, 2.5% کا نقصان. سود پہ پیسے رکھو گے تو 12% 16% تمہیں ملیں گے, مولوی کے کہنے پہ لگو گے تو 2.5% تمہیں دینا پڑے گا, اور ہر سال دیتے رہو تو 20 سال میں تم تو ختم ہو گئے. سبق پڑھاتا ہے کہ دیکھو جی تمہارے پاس تو بابا 10,000 ریال ہیں, 2.5% نکالتے جاؤ, 20 سال کے بعد کیا رہے گا. یہ نہیں بتلاتا کہ اللہ کا کیا فیصلہ ہے کہ میں دینے والوں کے مال میں برکت دوں گا, اس کے مال کو میں بڑھاؤں گا,
اور جو نہیں دے گا اس کے مال کو میں گھٹاؤں گا، برباد کر دوں گا۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم تمہاری یہ زیادتی جو ہے سود والی اس کو ختم کر دیتے ہیں، اور صدقات کو ہم پالتے ہیں بڑھاتے ہیں، جیسے تم چھوٹے سے جانور کو پالتے ہو بڑا بڑا جانور بن جاتے، میں بھی تیرے چھوٹے چھوٹے صدقے کو بڑا بڑا کے تمہیں دیتا ہوں۔ اس لیے فرمایا یہ کیسے بخیل ہیں۔ اور یاد رکھو بخل دو قسم کا ہے، ایک بخل ہے مال میں کہ اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنا، یہ نہیں کہ ناجائز خرچ کرو، نہ ناجائز خرچ کرنا تو منع ہے اسلام میں، اللہ کے راستے میں جو زکات ہے صدقات واجبہ ہیں، والدین کا خرچ ہے، بیوی بچوں کا خرچ ہے، اولاد کا خرچ ہے، جائز تیرے ضروریات ہیں، تیرے بدن کا حق ہے، ان پہ خرچ نہ کرنا، یہ بھی بخل ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، ایک بخل ہے مال میں، ایک بخل ہے جاہ میں۔ کیا مانا؟ اللہ نے تجھے عزت دی ہے، اللہ نے تجھے مقام دیا، غریب آیا میری مدد کرو، نہیں جی نہیں چھوڑو، میں نے اس کا کام کہہ دیا پھر میرا نہیں ہوگا، یہ بھی بخل ہے، یہ بھی بخل ہے کہ جب اللہ نے تمہیں عزت دی ہے تو اللہ کے راستے میں خرچ کرو، لوگوں کا بھلا کرو۔ خیر الناس من ينفع الناس، فرمایا تم میں بہتر لوگ وہ ہیں جو لوگوں کو نفع پہنچائیں، جو لوگوں کے کام آئیں۔ بعض ہوتے ہیں نا بڑے آدمی لیکن کسی کا کام نہیں کریں گے کبھی، یہ بھی بخل ہے، جیسے مال میں بخل ہے اسی طرح جاہ میں بھی بخل ہے۔ اچھا، اور ایک بخل ہے اور ایک لفظ ہے شح۔ شح بعض علماء فرماتے ہیں کہ شح معنی بخل اور بخل معنی بھی بخل، اور بعض فرماتے ہیں نا ایک شح جو ہے وہ بخل سے بھی زیادہ سخت ہے۔ کیوں؟ وہ فرماتے ہیں کہ ایک تو ہے نا بخیل اپنا مال خرچ نہیں کرتا، ایک ہوتا ہے شحی، وہ یہ ہے کہ خود بھی خرچ نہیں کرتا، دوسرے کو خرچ کرتا دیکھے تو مرنے لگ جاتا ہے۔ ایک تو ہے نا کہ خود خرچ نہیں کرتا، آپ خود کو روٹی حضرت کو نصیب نہیں، خود کو کپڑے نصیب نہیں، خود کو کبھی ماشاءاللہ اچھا کھانا نصیب نہیں، خود کو اچھی چادر بستر پہ نصیب نہیں۔ ایک یہ ہے کہ جب دوسرا خرچ کرے تو وہ بیٹھا ہوا کولڈا، یار یہ دیکھو کہ خام خواہ 10 ریال کی روٹی کھا گیا، یہ وہ شہی ہے۔ اور دوسرا حضور پاک نے فرمایا کہ سب سے بڑی بیماری جو ہے وہ بخل ہے، سب سے بڑی بیماری، کیونکہ بیماریاں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں، یاد رکھو، ایک روحانی بیماریاں ہوتی ہیں۔ جسمانی بیماریاں بخار ہو گیا، درد ہو گیا، دورہ ہو گیا، ٹی بی ہو گیا، فلاں ہو گیا، اور روحانی بیماریاں شرک سب سے بڑی بیماری، بخل سب سے بڑی بیماری، ریا سب سے بڑی بیماری۔ اسی طرح جتنی یہ جتنے نقائص ہیں یہ سب روحانی بیماریاں ہیں۔ جب روح بیمار ہوتی ہے تو اللہ کی نافرمان بن جاتی ہے، کیونکہ روح کیا ہے؟ امر ربی ہے نا۔ یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، تو جب روح امر ربی ہے اور جب روح بیمار ہو تو وہ امر ربی کی منکر بن جاتی ہے، کبھی شرک میں پڑا ہے، کبھی کفر میں پڑا ہے، کبھی بخل میں پڑا ہے، کبھی زنا میں پڑا ہے، کبھی نشے میں پڑا ہے، کبھی چوری میں پڑا ہے، کبھی ڈاکے میں پڑا ہے، یہ سب روحانی بیماریاں ہیں، یہ بھی بیماریاں ہیں۔ ورنہ ایک صحیح بدن جو ہے وہ کیسے گندا خون پیدا کرے؟ دیکھو نا جی، آپ اچھی غذا کھائیں گے تو خون بھی اچھا بنے گا، اگر آپ غذا ہی گندی کھائیں گے تو خون بھی گندا پیدا ہوگا۔ اب جب خون گندا پیدا ہوگا تو وہ اندر جا کے کہیں سفرا کرے گا، کہیں سودا کرے گا، کہیں بیماریاں پیدا کرے گا۔ تو اگر تیری اصلاح ہو، تیری روح کی اصلاح ہو جائے، اسی لیے یاد رکھیں کہ جتنے اللہ والے ہوتے ہیں، جتنے اولیاء اللہ ہوتے ہیں، جتنی صوفیاء کرام گزرے ہیں، جو متبعین کتاب و سنت ہیں، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، وہ ہمارے روح کی علاج کرتے ہیں کہ بھی اصل کو ٹھیک کرو، تو زور لگاتے ہیں کہ اس بات پہ بھی اصل کو ٹھیک کرو۔ اب بھی جو ہمارے بڑے اچھے مدرسے ہیں نا جی، وہاں سب سے زیادہ زور جو ہے وہ تربیت پہ دیتے ہیں کہ پہلے بچے کو ٹھیک کرو، جب بچہ ٹھیک ہو جائے گا تو خود بخود پڑھ جائے گا، ورنہ تم پڑھاتے جاؤ پڑھاتے جاؤ، ایم اے کرا لو اور ہو وہ بے دین، ایسے ایم اے کا کیا فائدہ؟
ایم اے کرا دے جاؤ شرابی پیدا ہو جائے، ایم اے کرا دے جاؤ سمگلر بن جائے، ایم اے کرا دے جاؤ ڈاکو بن جائے، فائدہ کیا ہوا؟ اس لیے جو بڑے اچھے دینی مدارس ہیں وہ بچوں کی تربیت پہ زور لگاتے ہیں کہ وقت پہ نماز پڑھاؤ، وقت پہ تہجد پڑھاؤ، وقت پہ اشراق پڑھاؤ، وقت پہ کھانا کھلاؤ، حلال کا رزق دو، حلال کے کپڑے دو، آرام سے بیٹھنا، استاد کا ادب، بزرگوں کا ادب، اللہ کے گھر کا ادب، تمام کے حرامات کا خیال، ذکر اللہ کی کثرت، جب وہ چھ مہینے سال دو سال بچے پہ محنت کرتے ہیں اب بچے کا ذہن اس کا روح ٹھیک ہو جاتی، اب وہ کہتے میں پڑھوں گا جو اب وہ سمجھ آ گئی کہ میں نے وقت ضائع نہیں کرنا، اس کو پتہ چل گیا کہ میرا تو ایک ایک گھڑی جو گزر رہی ہے جا رہی ہے، یہ تو زندگی ایسی ہے جیسے برف کو دھوپ میں رکھ دو کہ بس گئی پگھلتے پگھلتے پانی ہو جائے گی، ہماری تو زندگی پگھل رہی ہے روز، گھٹ رہی ہے، کوئی بڑھ تو نہیں رہی، یہ تو ہم جاہل ہیں، ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ جی میرا بیٹا جوان ہو رہا ہے، جوان نہیں ہو رہا، وہ تو موت کی طرف جا رہا ہے، وہ جوں جوں بڑھتا جا رہا ہے تو زندگی کے دن پورے ہوتے جا رہے ہیں نا، کم ہوتے جا رہے ہیں، کوئی زیادہ تو نہیں ہوتے جا رہے ہیں، اس لیے فرمایا کہ یاد رکھو ایسے بھی لوگ الذین یبخلون جو بخل کرتی ہیں، ویامرون الناس بالبخل اور لوگوں کو بھی بخل کی سبق پڑھاتی ہیں، ویکتمون ما آتاہم اللہ، اللہ نے فرمایا ایسے بخیل ہیں کہ جو اللہ نے علم دیا اس کو بھی چھپاتے ہیں کہ یہ بھی خرچ ہو جائے گا، ایسے بخیل ہیں کہ تورات میں پڑا ہے محمد پاک کی صفتوں کو، ایسے یہ بخیل ہیں انہوں نے انجیل میں پڑا ہے میرے مدنی سرکار کی صفتیں لکھی ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ لکھا ہے، آپ کا مولد لکھا ہے، موطن لکھا ہے، آپ کی ہجرت کا مقام لکھا ہے، آپ کی علامات مبارک لکھی ہیں، لیکن لوگوں کو نہیں بتاتے، جو شریعت کے حکم میں مسئلے ہیں وہ بھی نہیں بتاتے، وَيَكْتُبُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِ اور مال جو اللہ نے دیا اپنے فضل سے اس کو بھی چھپاتی ہے، اللہ نے جو علم دیا اس کو بھی چھپاتی ہے، جو اللہ نے کوئی خیر کی بہتری عطا فرمائی اس کو بھی چھپاتی ہے، یہ بھی بخل ہے کہ آپ کو مسئلہ آتا ہے کوئی پوچھے نہ بتاؤ، یہ بھی بخل ہے، آپ کو کوئی دوائی آتی ہے کوئی بھائی پوچھے گا نہیں جی نہیں یہ نسخہ بڑی مشکل سے ملا تھا یہ تو قبر میں لے جاؤں گا، لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کوئی بیماری کی دوائی مل گئی مر جائیں گے نہیں بتائیں مر جائیں گے جناب بس بالکل نہیں بتائیں گے، حتیٰ کہ آپ حیران ہوں گے وہ اس آدمی کو میں جانتا ہوں اس کے پاس ایک نسخہ تھا، خیر نسخہ اس کا کیمیا کا تھا سونا بناتا تھا، وہ بہت بڑا عالم بھی تھا اللہ کا بندہ، پتہ نہیں مر گیا کہاں گیا، بہرحال آدمی بہت لائق فائق قسم کا آدمی تھا، بڑا ٹھیک ٹھاک کتابیں آتی تھی شریف آدمی کو، پتہ نہیں کیا چکر بن گیا سونے کے چکر میں پڑ گیا آ گیا، تو خیر بہرحال اس کے ساتھ جناب لوگوں نے ٹکریں ماری کہ ہمیں بتا دے، کہاں بتائے بدبخت، آخر ایک ذمہ دار کو جو غصہ آیا نا جی اس نے اس مولوی صاحب کو اغوا کرایا، اغوا کرانے کے بعد اس نے گڑا کھود کے دفن کر دیا، اس نے کہا دیکھو بات سنو یا مجھے نسخہ بتاؤ تمہیں ورنہ زندہ زندہ گاڑ دوں گا زمین، اس نے کہا مجھے گاڑ دو بتاؤں گا، یہاں تک جب مٹی پہنچ گئی نا جی تو اس نے کہا اب تو ٹھیک ہو جاؤ، اس نے کہا یار باقی کتنا تھوڑی سی رہ گئی ہے ڈالو جان چھوڑو بتاتا نہیں میں، ایسے بھی بدبخت ہیں، ایسے بدبخت ہیں، اللہ معاف کرے، میں جانتا تھا اب مر گیا کیا کریں اس کو، میرے خیال ہے مر گیا، اللہ پتہ نہیں زندہ بھی ہو، میرا خیال یہ ہے کہ مر گیا، استاد تھے اس کے جس سے پڑھتا رہا ساری زندگی، بہت بڑے عالم تھے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، ایسے استاد دنیا میں بہت کم پیدا ہوتے، اللہ نے ان کو جمال بھی ایسا دیا تھا نا لوگ بس چہرہ دیکھتے رہتے تھے، اور علم بھی ایسا عطا فرمایا تھا، نڈھال کے تھے حضرت مولانا عبد الخالق صاحب رحمت اللہ علیہ، ہمارے تو استادوں کے استاد تھے نا، ہمارے تو اساتذہ کے بھی استاد تھے، میں نے زیارت نہیں کی لیکن جنہوں نے زیارت کی کہتے ہیں حضرت کو اللہ نے جمال بھی دیا تھا اور علمی کمال بھی دیا تھا، حدیث پہ بیٹھا ہے تو بادشاہ ہے، تفسیر پہ بیٹھا ہے تو بادشاہ ہے، یعنی بس کوئی کتاب ہے بس ایک لفظ آپ کھولے انہوں نے کہا بند کرو کتاب بس شروع یاد کتاب، وہ بدبخت بھی ان کا شاگرد تھا، اچھا استاد کے دماغ میں بھی یہ بات تھی اللہ معاف کرے، انہوں نے کہا کہ مجھے سکھاؤ نسخہ، اب وہ استاد کو بھی دھوکہ دے،
یعنی ایسا اللہ معاف کرے، بارہ اگر مر گیا اللہ گناہ معاف کرے، اللہ پاک معافی عطا فرمائے. قبر کی منزل بہت مشکل ہے، جو لوگ مر گئے سب کے لیے رحمت کی دعا کی. کوئی تمہارا دشمن بھی ہو نا، بس مر گیا، بس اس کے بعد کیا جھگڑا ہے بھائی؟ جب ایک آدمی مر گیا تو اس کے بعد جھگڑے تو زندگی میں ہوتے ہیں نا. مر گیا تو اللہ رحمت کرے، اللہ اس کی قبر آسان کرے، ہم نے بھی تو مرنا ہے نا، اسی جگہ جانا ہے. اسی لیے حکم ہے نا کہ جب قبر پہ جنازہ جاتے دیکھو دعا کہ اللہم ارحمنا اذا ما سرنا الى ما ساروا الیہ، اللہ ہم پر بھی رحم کرنا اس دن جب ہم بھی اسی رستے پہ جا رہے ہیں، جب ہمارا جنازہ بھی کندھوں پہ ہو تو مولا رحم کرنا اس دن، ہمارے حال پر بھی رحم فرمانا، ہماری قبروں کو بھی باغ جنت بنا دینا. ورنہ خود اندازہ کرو، آج تم کمرے میں حرم میں بھی ایئر کنڈیشن کے بغیر نہیں بیٹھ سکتے. اس گرمی میں جب آدمی مٹی کے نیچے پڑا ہو تو کیا حال ہوگا؟ کبھی غور کیا ہے مرنے کا؟ پتہ نہیں آپ نے شاید نہ مرنا ہو، بھائی ہم نے تو مرنا ہے. کبھی تھوڑا سا بیٹھ کے ذرا غور کیا کرو نا کہ ہم ایئر کنڈیشن کے بغیر گاڑی میں نہیں بیٹھ سکتے، ہوا بھی لگ رہی ہے، اور جب ہمیں اپنے ہاتھوں سے اپنے پیارے مٹی کے نیچے دبا کے اچھی طرح دبا دیں گے کہ کہیں اٹھ کے نہ آ جائے مردہ، اس وقت کیا حال ہوگا اس گرمی میں؟ اللہ اللہ ٹھنڈی کر دے تو بری، ورنہ تو یاد رکھو قبر بڑی مشکل. آج جو دنیا میں ڈاکو بنے پھرتے ہیں، قاتل بنے پھرتے ہیں، ظالم بنے پھرتے ہیں، زانی بنے پھرتے ہیں، شرابی بنے پھرتے ہیں، سوچو قبر میں جانا. اور پھر کہو نا جی کہتے تھے اللہ بڑا غفور رحیم، اچھا جی ماشاء اللہ، اللہ نے آپ کو کہا یہ کرو، بڑا تم نے اللہ سے تعلق جوڑا ہوا ہے کہ غفور رحیم مہربانی کریں. تم بھی اللہ کے دروازے پہ آؤ، معافی مانگو، گردن جھکاؤ تو رحمت فرمائے. ورنہ جہاں وہ غفور الرحیم ہے، المتکبر بھی تو اسی کی صفت ہے، کبریائی بھی اسی کی ذات کی رضا ہے، پھر یہ شان بھی اس کی ہے کہ وہ ایسی ذات ہے کہ جس کو کسی کی ضرورت نہیں، وہ الصمد ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کریں، اللہ کو یاد کیا. فرمائی کتنے مغیر ہیں کہ وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. اللہ نے فرمایا ظالموں کچھ تو شرم کرو، تیرا مال ہوتا تو بخل کرتا، جو میں نے تمہیں دیا ہے اس میں کیوں بخل کر رہے ہو؟ دیا تو میں نے ہے نا تم کو. فرمایا وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور ہم نے کافروں کے لیے بڑا اہانت والا عذاب تیار کر رکھا ہے. دعا کر اللہ ہر مسلمان کو عذاب سے بچائے، اللہ ہم سب پہ اور امت مصطفیٰ پہ رحمت نازل فرمائے. ایک لڑکی لڑکے نے حرم شریف میں بیٹھ کے قسم کھائی تھی، اس نے کہا تھا کہ میں تیرے بغیر شادی نہیں کروں گا، اس نے بھی کہا میں تیرے بغیر شادی نہیں کروں گا. وہ جناب لڑکا پتہ نہیں یہاں رہ گیا، لڑکی چلی گئی تو وہاں جا کے شادی ہو گئی. تو اچھا ان کو اس کا دیکھو کتنا فکر ہے کہ بھی قسم توڑ دی انہوں نے نا، پہلے والدین سے چپ کے جو حرم میں قسم کھا رہے ہیں یہ اچھا کام تھا. جو والدین کو چھوڑ کے لڑکی لڑکا حرم میں آئے ہوئے ہیں، جی وعدہ ہے میں تیری اور تو میرا ہو گیا، یہ پہلے اچھا کام تھا. کیا خدا کے بندے خوف کرو، ان کو چاہیے وہ توبہ کرے خدا سے. اچھا ہوا دوسری جگہ نکاح ہو گیا، کیا ہو گیا؟ انہوں نے کہا تھا میں نہیں کروں گا، ماں باپ نے کر دیا، ہو گیا ٹھیک ہے. قسم کا بیچارے کو فکر کھا رہا ہے، وہ حیا نہیں آ رہی کہ ہم نے والدین سے چوری آگے جو قسمیں کھائی ہیں، ہم نے اللہ کے عہد کو توڑا ہے، ولی الامر کی اجازت کے بغیر ہم نے معاہدے کیے ہیں، اس معاہدے کی کوئی حیثیت نہیں. دکان کا مال جو ہے وہ بکتا ہے آتا ہے، بکتا ہے آتا ہے، زکات کیسے نکالیں کوئی مشکل نہیں. سال کے بعد حساب دیکھ لیا، سال کے اندر جو آتا رہے جاتا رہے آتا رہے، سال کے بعد ٹوٹل پروفٹ کیا ہے تمہارے پاس، خرچہ نکال کے، کرایہ نکال کے، ساری چیزیں نکال کے کیا بچا اس پہ 2.5% دینے، کوئی مشکل نہیں. اگر میں نے اپنی لڑکیاں ہیں مثلا 2 یا 3، ہر لڑکی کے نام پہ 7-7 تولے سونا رکھ دیا ہے، زکات دینی ہے. دیکھو جی اگر وہ سونا تیرے پاس ہے
تم نے نیت کی ہوئی ہے کہ لڑکوں لڑکیوں کو دوں گا، ابھی دیا تو نہیں، زکات ادا کرو، یا پھر ہر لڑکی کو دے دو، اس کا ملک کر دو، پھر چونکہ سات ہے سوا سات تولے جب تک نہ ہو تو زکات نہیں بنتی، پھر زکات نہیں دینی پڑے گی، ورنہ اگر سب لڑکیوں کا رکھا تیرے پاس ہے، تیری نیت ہے کہ میں سات سات تولے لڑکیوں کو دوں گا، ابھی دیا تو نہیں نا، تو پھر زکات ادا کرو. مجھے بہرحال یہ سمجھ نہیں آئی، کسی نے عربی میں لکھا ہے، میں نہیں سمجھ سکا. ودیو ہر رہی منا، اس کی گرمی برداشت کرنے والا، جو خادم کھانا پکاتا ہے تو گرمی برداشت نہیں کرتا آگ پہ جو کھڑا ہے، اس کو پکایا بنایا تکلیف اٹھائی تو اس کو ساتھ بٹھا کے کھلاؤ. داڑھی کو یا سر کو کیمیکل سے خضاب کرنا، کالا رنگ نہ ہو، کالے میں اور ملا لو تو پھر ٹھیک ہے. بغیر ٹوپی کے نماز پڑھے ہو جاتی ہے، لیکن یہ میں نے کہیں نہیں پڑھا کہ ہو تو اتار کے پھینک دو. لوگوں نے پڑھا ہوگا، میں نے نہیں پڑھا کہ کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہوں اور اپنا کپڑا مبارک اتار کے رکھ دیا ہو پھر نماز پڑھی ہو، میں نے نہیں پڑھا. کم از کم اگر کہیں حدیث مبارک میں ہے تو آمنا و صدق. اگر آپ کسی بھی مکان میں ہیں، وہاں سے آپ کو صفے حرم کی نظر آئیں تو نماز ہو جائے گی، اگر صفے نظر نہیں آتی تو نماز نہیں ہوگی. کسی کو نظر آ جائے، ضروری نہیں کہ سب کو نظر آئے، مثلا جو اگلی صف والے ان کو نظر آ جائے، پیچھے والوں کو نہ آئے نظر، کوئی بات نہیں، کیونکہ پیچھے والے پھر اس کو دیکھ رہے ہیں، یہ وہ اس کو دیکھ رہا ہے، وہ اس کو دیکھ رہا ہے. ہر ایک افسر ہے جو نیچے والوں کے ساتھ چائے پی کے نہیں پیتا، کہتا ہے میں افسر ہوں چھوٹے لوگوں کے ساتھ. ہاں یہ کالے انگریز ہوتے ہیں، براؤن صاحب کہلاتے ہیں، ان کے دماغ میں ابھی تک وہ کھڑا ہے بھوت. نہ تمہاری شان اللہ کے نبی سے بھی زیادہ ہے، اللہ کے نبی تو بلال کے ساتھ بیٹھ کے کھاتے ہیں. سنت کے دشمن ہیں، اسلام کے مخالف ہیں، کوئی بڑا چھوٹا افسر نہیں، سب انسان ہیں. تیرا تو کہتے جی فون پر نکاح ہوا تھا اور میرے بچے ہو گئے، اب میں کیا کروں. ہوا تھا تو دونوں کو قبول تو ہو گیا نا، جب بیوی آ گئی تو اس نکاح پہ قائم رہی، تو الحمدللہ کام بن گیا، آئندہ خیال رکھو. نا ٹیلی فون پہ نکاح ہوا، لیکن جب بیوی آ گئی تو اس نے قبول کر لیا نا، تو تیرے بچے پیدا کر رہی ہے. جب قبول کر لیا تو پھر تو کام بن گیا نا، الحمدللہ ایجاب قبول دونوں کا ہو گیا دوبارہ ٹیلی فون کے بعد بھی. ورنہ ٹیلی فون پہ نہ کیا کرو کہ آواز بدل سکتی ہے، دھوکہ ہو سکتا ہے، فقہا اجازت نہیں دیتے. کسی کو دو آدمی گواہ بنائے، خط لکھ دیا کہ میرا باپ، میرا چاچا، فلاں میرا وکیل ہے، میری طرف سے نکاح کر دیں، بس وہ آپ کا نکاح کر دیں گے. جو ہو گیا ہے ٹھیک ہے، خیر میں رہے، بچے تمہارے ہیں انشاءاللہ. چچی سے پردہ کیوں نہیں ہے کرو؟ کہتے ہیں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شیعہ کافر ہیں، کچھ کہتے ہیں کافر نہیں، اصل دونوں سچے ہیں، اس لیے کہ ان کی قسمیں اتنی ہیں کہ ہم تو گن ہی نہیں سکتے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے منہاج السنہ میں 360 قسمیں لکھی ہیں، اس لیے ان میں جو بھی منکر قرآن ہے، یاد رکھو جو قرآن کا انکار کرے اور قرآن پہ ایمان نہ لائے، زبانی کلامی کہتا رہے لیکن کہے کہ نہیں نہیں اس میں وہ 40 سپارے تھے اب کم ہو گئے ہیں، یا اس میں فلاں آیتیں بدل گئی ہیں، مانا اس کا ایمان نہیں ہے، تو وہ کافر ہے. جو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پہ تبرع کرے، کافر ہے، کیونکہ اللہ اس کی گواہی دے رہا ہے، وہ پاک ہے، اس کو پاک نہیں سمجھتا. جو صحابہ کو کافر کہے، اللہ کہتا ہے رضی اللہ عنہم، میں ان سے راضی ہو گیا اور یہ ناراض ہے، تو قرآن کا منکر ہے. بعض ہوتے ہیں کہ صرف سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو افضل سمجھتے ہیں، ان پر کفر کا فتویٰ نہیں دیا جاتا، اس لیے ان کی قسمیں بھی الگ ہیں. اور ہمارے پاس تو بھائی سارا کام چٹ ہے، ہمارے جو ملک میں ہیں نا، جو ہمارا تجربہ ہے، یہ تو نہ قرآن کو مانتے ہیں نہ بی بی عائشہ کو مانتے ہیں، اللہ معاف کرے. بہرحال دعا کریں اللہ ان کو ہدایت، دعا کریں سب کی ہدایت کی دعا کیا کرو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا الله عالم اسلام پہ اپنی رحمت نازل فرما.
یا اللہ امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مغفرت فرما، یا اللہ حضور کی امت